بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سکون قلب کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات عالی پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر حلیہ مبارک۔ قربان جاؤں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک 14ویں رات کے چاند کی طرح روشن اور منور تھا۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں نے چاندنی رات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرخ جوڑا زیب تن فرمائے ہوئے تھے۔ کبھی میں چاند کو دیکھتا اور کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، مگر آخر کار یہ فیصلہ کیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چاند سے زیادہ حسین و جمیل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک نہ بالکل سیدھے تھے، نہ بہت گنگریالے، بلکہ کچھ بلدار تھے۔ رنگ مبارک سفید تھا، جس میں ملاحت یعنی سرخی مائل سفیدی جھلکتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابرو باریک، خمدار اور گنجان تھے، جو آپس میں ملے ہوئے نہ تھے، اور غصے کی حالت میں درمیان کی رگ ابھر آتی تھی۔ ناک مبارک پر نور چمکتا رہتا تھا، اور داڑھی مبارک گھنی تھی۔ رخسار مبارک نہ بہت زیادہ بھرے ہوئے تھے اور نہ بالکل دھنسا ہوا، بلکہ حسن کے اعلیٰ معیار کے ساتھ نازک تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک سفید، چمکیلے اور سامنے کے دانتوں میں معمولی فاصلہ تھا۔ گفتگو کے وقت دانتوں کے درمیان سے نور ظاہر ہوتا تھا۔ بدن مبارک قوی اور مضبوط تھا۔ پیٹ اور سینہ برابر تھے اور سینہ چوڑا تھا۔ کندھے کشادہ اور ہڈیاں قوی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پاؤں نرم و ملائم اور انگلیاں دراز تھیں۔ چلنے میں قوت کے ساتھ قدم اٹھاتے اور آگے جھک کر وقار کے ساتھ چلتے تھے۔ گفتگو جامع اور مختصر ہوتی تھی، نہ ضرورت سے زیادہ اور نہ اتنی کم کہ سمجھ نہ آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نرم مزاج تھے، کسی پر ظلم یا ذلت نہ ڈالتے۔ اللہ کی نعمت خواہ چھوٹی بھی ہوتی تو اس کی قدر فرماتے۔ اپنی ذات کے لیے کبھی غصہ نہ فرماتے، البتہ جب دین یا حق کی بات میں رکاوٹ ڈالی جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ ٹھنڈا نہ ہوتا، یہاں تک کہ حق پورا ہو جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر تبسم فرماتے، اور جب دندان مبارک ظاہر ہوتے تو ایسا لگتا گویا بارش کے اولے جھلک رہے ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو پہلی بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا وہ مرغوب ہو جاتا، اور جو بار بار ملتا وہ محبت میں ڈوب جاتا۔